बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब ख़ान, अल-मनान रोज़गार ऑफिस रावलपिंडी से। एक तो गुज़श्ता ईद मुबारक। ईद की वजह से मैंने कुछ वीडियो अपनी रोक ली थी, क्योंकि मुझे पता था कि ईद के दिनों जब 8-10 दिन रह जाते हैं ईद पे, तो कोई काम के लिए लोग नहीं आते, क्योंकि हर एक को अपने अपने घरों में जो काम पे लगे होते हैं उनको भी घरों में वापसी अपने प्यारों के साथ ईद मनाने की जल्दी होती है। इसलिए ईद गुज़र गई है और मैं दोबारा से आपको के साथ राब्ते में आ गया हूँ। लिहाजा ईद ख़त्म हुए भी 3-4 दिन गुजरे हैं। जिस को नौकरी चाहिए फ़ौरी तौर पर रावलपिंडी में पहुँचे। बेशुमार नौकरियाँ मेरे पास आई हैं। चौकीदार भी हमें चाहिए, कुक भी चाहिए, हेल्पर भी चाहिए, घरों में मुलाजमीन भी चाहिए, लड़के चाहिए, पिंडी इस्लामाबाद में पंजाबी ड्राइवर भी चाहिए, सिक्योरिटी गार्ड भी चाहिए, वेटर भी चाहिए। हर तरह की नौकरियां, बेशुमार नौकरियां आ गई हैं। सिर्फ शनाख्ती कार्ड आपके पास असल होना चाहिए और नौकरी आप 10 मिनट में हासिल करें। मुख्तसर सी बात मैंने की है। पाकिस्तानी खाने बनाने वाले कुक भी चाहिए और इसके अलावा हेल्पर जो घरों में सफाई सुथराई वाले वो भी चाहिए। घरों में किचन हेल्पर भी चाहिए जो अंडा पराठा चाहे रोटी बना सकें, वो भी चाहिए। बटमैन भी चाहिए। घरों में ड्राइवर भी चाहिए जो हर किस्म की गाड़ी चला सके। पंजाबी ड्राइवर ख़ुसूसन पंजाबी होने चाहिए, वो भी चाहिए। और इसके अलावा वेटर चाहिए, टेबल मैन चाहिए। बहुत से लोग मुझे इस वक्त चाहिए। भैंसों मवेशी पालने वाले लोग भी चाहिए। दफातर में काम करने वाले लड़के भी चाहिए। तमाम सहूलियात, खाना पीना रिहाइश मुफ्त है इन सब के लिए। आप पाकिस्तान के किसी भी गांव में रहते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। किसी भी ज़िले में रहते हैं, किसी भी शहर में रहते हैं, रावलपिंडी यहाँ बस पहुँचने की करें और फौरी तौर पर आपको मुलाजमत मिल जाएगी। 2000 रुपये मेरी फ़ीस होती है काम पे लगाने की, क्योंकि सारा दिन मैं आपके लिए जो है नौकरियां तलाश करता रहता हूं। 10 साल से रावलपिंडी में आपको नौकरी देने के लिए मैं यहाँ पे अपना सिलसिला एक मिशन खिदमत खल्क जारी रखा हूँ, क्योंकि मेरा यही मिशन है कि किसी के घर का चूल्हा जल जाए, किसी के घरेलू मसाइल हल हो सकें। क्योंकि गुर्बत बहुत है, बेरोज़गारी बहुत है, महंगाई बहुत है, हर बंदा परेशान है। जितना कमाओ उतना ही कम है। तो मेरे पास हर तरह के बंदे आ सकते हैं। घरों में मुझे लड़के चाहिए जो 22 साल तक जिनकी उम्र है, घरों में सफाई सुथराई का काम कर सकें, घरों में किचन हेल्पर का काम कर सकें। इसके अलावा मेरे पास पिंडी इस्लामाबाद में हॉस्टल हैं, वहाँ पे हेल्पर चाहिए, बर्तन धोने वाले, कुक के साथ मिलकर काम करने वाले, आटा गूंदने वाले, बहुत से लड़के चाहिए। कुक चाहिए हॉस्टलों में। इस्लामाबाद के प्राइवेट क्लिनिकों पे चौकीदार चाहिए और घरों में चौकीदार भी चाहिए। घरों में इस्लामाबाद के घरों में सिक्योरिटी गार्ड्स भी चाहिए, 12 घंटे ड्यूटी वाले। और खाना पीना रिहाइश मुफ्त है। रावलपिंडी की हाउसिंग सोसाइटी में भी मुझे गार्ड्स चाहिए। खाना पीना वहीं पे मुफ्त है। क्योंकि एक मैं बात बार बार आपको वीडियो में बताता हूँ कि पिंडी इस्लामाबाद में खाना पीना वैसे ही पूरे पाकिस्तान में महंगा, रावलपिंडी में तो बहुत ही महंगा है। सुबह का एक चाय की प्याली पिएँ और एक नान ले लें तो 150 रुपया लग जाता है यहाँ पे। लिहाजा जहाँ पे आपको 3 टाइम सुबह दोपहर शाम रात का 3 टाइम का खाना मिले, रिहाइश मुफ्त मिले, खाना मुफ्त, खाना पीना रिहाइश मिले, तो सूखी नीरी, यानी कि पंजाबी में कहते हैं नीरी सूखी बचत है आपको तनख्वाह की। तनख्वाह बढ़ती रहती है। ये सालाना तनख्वाह नहीं बढ़ती, 2-3 महीने बाद तनख्वाहें बढ़ जाती हैं। काम आप अच्छा करें, काम चोरी ना करें, दिल लगा के काम करें, भागने वाली बात ना करें, झूठ ना बोलें, तो आप मेहनत में अजमत है। तो मैं आपको 10 मिनट में, टोटली 10 मिनट में काम पे लगाता हूँ। सुबह 10 बजे मेरा ऑफिस खुल जाता है और शाम 5 बजे मैं क्लोजिंग कर देता हूँ अपने काम की। तो 5 बजे के बाद जो भी फ़ोन मुझे आते हैं मैं उनको यही कहता हूँ कि दूसरे दिन सुबह मुझे 10 बजे रब्ता करें। लिहाजा ईद उल अज़हा ख़त्म हो चुकी है। जो भाई बेरोज़गार है पूरे पाकिस्तान से है, किसी भी तरह से आपका ताल्लुक़ है, किसी भी गांव से कोई आप शनाख्ती कार्ड लाएं और नौकरी मेरे पास पहुंचने की करें। मैं आपको नौकरी पे 10 मिनट में लगा के आप नौकरी मंजिल मंसूब तक पहुंच जाएंगे इंशाल्लाह। खाना पीना रिहाइश फ्री होगा। दिल लगा के मेहनत करें, काम करें। हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जूते खुद सिए थे। मेहनत में अज़मत है, मेहनत में बरकत है, मेहनत में कामयाबी है, मेहनत में ही आगे तरक्की है। तो मेहनत कायद आज़म का भी फरमान है, काम और सिर्फ काम। लिहाजा काम करें
میرے سے بندے پوچھتے ہیں، فون کرتے ہیں، مجھے سخت مایوسی بھی ہوتی ہے، ناراضگی بھی ہوتی ہے، دیکھو یار ان لوگوں کو کام مل رہا ہے اور ان کی بحثیں بھی سنو کو، ہاں جی کتنے گھر کے ملازم ہیں، کوک ہوتا ہے جی کتنے گھر کے ملازم ہیں جی، گھر کے کتنے بندوں کے لیے روٹی بنانی ہے بھائی؟ اللہ کے بندے، اگر گھر کے لیے روٹی بنانی ہے، اگر 4 بندے ہیں یا 6 بندے ہیں تو کیا گھر میں کوئی مہمان آ جائے تو آپ نہیں بنا دیں گے؟ بعض کوک ایسے ہوتے ہیں جی ہم پروفیشنل کوک ہیں، میں کہا جی ٹھیک ہے، لیکن جی ہم ہر طرح کی جو ہے نا وہ ہانڈیاں پکا سکتے ہیں لیکن توے پہ روٹی نہیں بنا سکتے بھائی، میرے ایسے کوک نہیں چاہیے، تجربہ کار کوک ہوں پنجابی، تو میرے پاس بہت ہی اچھی جاپیں ہیں، بہت سے اچھے ڈرائیور مجھے چاہیے جو پنجابی ڈرائیور ہوں، پنڈی اسلام آباد میں کھانا پینا رہائش مفت ملے گا، سگریٹ نسوار کا نشہ نہ کرتے ہوں، تو نشہ نہ کسی قسم کا کرتے ہوں تو مجھے وہ چاہیے جو ہر طرح کی آٹومیٹک گاڑی چلا سکیں۔ سیکورٹی گارڈز مجھے پٹھان بھی چل جائیں گے، وہ بھی آ جائیں میرے پاس، گھروں میں ملازمین بھی چاہیے، ہوٹلوں میں ملازمین چاہیے، ریسٹورنٹ میں ملازمین چاہیے، میاں بیوی جن کے بچے نہیں ہیں گھروں میں کام کرنا چاہتے ہیں وہ بھی میرے پاس آ جائیں، باغ میں کوئی کام کرنا چاہتا ہے وہ بھی میرے پاس، گجرانوالہ میں باغ ہے وہاں پہ بھی میرے پاس بڑے باغ ہیں، وہاں پہ بھی میرے پاس آ سکتے ہیں، مرغی فارم میں کوئی کام بندہ کرنا چاہتا ہے، راولپنڈی میں میرے پاس مرغی فارم ہے، وہاں پہ بھی کام کرنے والے آ سکتے ہیں، ہیلپر کے طور پہ کام کرنے والے آ سکتے ہیں۔ کچھ بھی آپ نہیں سیکھے ہوئے، کبھی زندگی میں آپ نے کام نہیں کیا، صرف شناختی کارڈ آپ کے پاس ہے، تو میں آپ کو 3 ٹائم کھانا پینا رہائش مفت طلبی مفت والی جو آپ ملازمت ہے فوری طور پہ دے سکتا ہوں۔ عمر کی کوئی قید نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کیسی زبان کو نہ بولتے ہو، میرے پاس آئیں انشاءاللہ۔ ہیلا انسان کرتا ہے، وسیلہ خدا کی ذات بناتا ہے، رزق رازق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو المنان روزگار آفس، میرا ایڈریس نوٹ کریں، المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، مری روڈ پہ ایک موتی محل چوک ہے، موتی پلازا، وہیں پہ موتی پلازا، دوسری منزل پہ آفس نمبر 30 ہے، شعیب خان میرا نام ہے، 0312 50 54 021۔ واٹس ایپ مجھے نہ کیا کریں، میں پلیز اگر واٹس ایپ کرنا ہو تو میں وائس میسیج، کوئی ڈیٹیل مانگتے ہیں جی آپ کے پاس کتنی نوکریاں ڈیٹیل دیں، میں اتنا فالتو نہیں ہوں بھائی، نہ میرے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے، میں تو چند سیکنڈ میں فون پہ بھی بات مختصر کرتا ہوں۔ مختصر بات کریں، جو کام اسلام کے بعد پہلا اسلام مسلمان پر فرض ہے، آپ مجھے کہیں جی ہمیں یہ نوکری چاہیے، ملے گی، میرے پاس ہوئی، میں کہوں گا آ جائیں تو بس آ جائیں، میں ایڈریس سینڈ کر دوں گا بس۔ واٹس ایپ پہ میں ایڈریس سینڈ کر سکتا ہوں، موبائل SMS بھی میں ایڈریس اپنا کر دوں گا، لیکن تفصیل واٹس ایپ وائس میسیج SMS کا جواب میں کسی صورت نہیں دیتا بھائی، میرے پاس اتنا ٹائم، یقین مانے اللہ پاک کی قسم، روزانہ مجھے 800 900 1000 1100 1200 واٹس ایپ میرے صبح 6 بجے شروع ہوتے ہیں، رات 1 بجے تک واٹس ایپ کوئی واٹس ایپ پہ کالیں کرتے ہیں، واٹس ایپ کال مفت ہوتی ہے، چسکے والے لوگ زیادہ ہوتے ہیں، تو کوئی کہتے ہیں جی ہمارے پاس بیلنس نہیں ہے، بھائی میرے آپ کے پاس بیلنس ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کے گھر میں کوئی بھی مسئلہ ہے یا نہیں ہے، مجھے اس سے کوئی، میں سمپل آپ کو نوکری پہ کھڑا کرنے والا ادارہ ہے میرا، میں نوکری پہ آپ کو لگا سکتا ہوں، پرائیویٹ نوکریاں، سرکاری نوکری میرے پاس کوئی نہیں ہوتی، اور سب سے بڑی بات جہاں پہ آپ کو لگاؤں گا کھانا پینا رہائش آپ کو مفت ملے گا۔ پھر بھی آپ اگر یہ کہیں کہ جی کھانا اچھا ہونا چاہیے، کھانے میں کیا ملے گا، بستر کیسا ملے گا، وہاں اور کوئی اور میرے ساتھ ملازم تو نہیں سوئے گا، رہنے والی جگہ صاف ہوگی، تو بھائی میرے ماں کے ہاتھ کا بنا کھانا اور گھر والا بستر امریکہ میں بھی چلے جائیں تو نہیں ملے گا، کسی صورت نہیں ملے گا۔ میرے پاس آنا ہے تو آئیں، کام والے بندے آئیں، محنتی بندے آئیں، بھاگنے والے جو اگر مہینے سے پہلے بھاگیں گے تو کوئی نہ فیس واپس ہے تو نہ ہی جو آپ کو تنخواہ میں سے کوئی بھی چیز نہیں ملے گی، اگر مہینے سے پہلے جاتے ہیں 1 روپیہ بھی نہیں ملے گا، تنخواہ پورا مہینہ ہوگا آپ کو ملے گی، میں بھی آپ کو سر آنکھوں پہ بٹھاؤں گا، مالکان بھی آپ کی عزت کریں گے، وہ بھی آپ کی کو سر آنکھوں پہ بٹھائیں گے، جھوٹ بولیں گے، کام چوری کریں گے، جھوٹ بول کے بےایمانی کر کے دھوکہ بازی کر کے بھاگنے کی کریں گے تو پھر میرا آپ سے کوئی رابطہ نہیں ہے، میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ پھر کلائنٹ کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق ہوگا، کیونکہ کلائنٹ ہم سے ہیں اور ہم کلائنٹ سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، میرا کام ہے آپ کو کام دینا، میں اس ملازم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں، اس کے ساتھ شانے سے شانہ ملا کے کھڑا ہو جاتا ہوں، جو بندہ اپنے اور اپنے اہل خانہ کے پیٹ کے لیے، رزق حلال کے لیے محنت کرتا ہے، میں اس کو گلے بھی لگاتا ہوں، میں اسے سر آنکھوں پہ بھی اٹھاتا ہوں، میری باتیں بری ضرور لگیں گی لیکن سچ اور تلخ باتیں ہیں اور حقیقت باتیں ہیں۔ آتے جائیں، 0312 50 54 021، 0312 50 54 021 میرا نمبر ہے، تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے آ جائیں، والسلام۔